रसूल साल अव्वल के नए लेक्चर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज हमारा तीसरी नज़म तस्लीम व रज़ा, उसके चौथे बंद पे हम बात करने के लिए जा रहे हैं। नज़म तस्लीम व रज़ा जिसके शायर हैं नज़ीर अकबर आबादी। बंद नंबर 4 है, जिसमें देखिए शायर कहते हैं, जीने का ना अंदो ना मरने का ज़रा गम, यकसा है उन्हें ज़िंदगी और मौत का आलम। वाकिफ़ न बरस से ना महीने से वो एकदम, ना शब की मुसीबत ना कभी रोज़ का मातम। दिन रात घड़ी पहर माओ साल में खुश हैं, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश हैं। नसरी मफ़हूम देखिए, फ़कीर लोग ज़िंदगी और मौत के तमाम गमों से बेनियाज होते हैं। मौत वक्त से पहले आए या बाद में आए, उनके लिए कोई वक़्त नहीं रखती। वो महीने और साल गिन गिन कर नहीं गुजारते, बल्कि नेक आमाल के सबब उनका हर लम्हा शादमानी में गुज़रता है। ऐसे लोग ही मर्द कहलाने के सही हकदार होते हैं। जीने का ना अंदो ना मरने का ज़रा गम। देखिए, जीने का ना अंदो ना मरने का ज़रा गम, अंदो का मानी भी गम, अफसोस, मीन्स एक अंदरूनी कफ़ियत तक बहुत ज़्यादा गम का अंदो। जीने का ना अंदो ना मरने का ज़रा गम मीन्स अल्लाह के नेक बंदे वो हो जिनको जीने का कोई अंदो नहीं होता, जीने का कोई। देखिए ना, बास ऐसा होता है, हम लोगों से सुनते हैं, वो कहते हैं यार मैं तो मर मर के ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मैं इस दुनिया में क्यों आ गया, मेरे साथ ही ऐसा होना था। मीन्स जब कभी उन पे किसी किस्म की कोई मुसीबत आई है, ज़रा सी मुसीबत आई है, वावेला करना शुरू कर दिया, शोर मचाना शुरू कर दिया। क्या दूसरे लफ्ज़ों में कहते हैं कि सर के ऊपर बाजू रख लेना, ठीक है ना। इतना ज़्यादा मुसीबत थोड़ी, मुसीबत छोटी और गम बहुत ज़्यादा, मीन्स उसका जो शो उसको करना वो बहुत ज़्यादा करना, तो फिर जो अपनी ज़िंदगी है उस पर शिकवा करना शुरू कर देना। लेकिन जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं उनको जीने का कोई अंदो नहीं होता। उनको जितनी सांसें रब्बे कारीम की तरफ से मिली हैं वो उसको गनीमत जानकर गुजार रहे होते हैं। ना मरने का ज़रा गम, और उनको मरने का गम भी नहीं होता। बास मौत का नाम सुनकर इंसान की जो जान है वो गले को आन पहुंचती है, इंसान बहुत ज़्यादा डर जाता है मौत का नाम सुनकर, मौत का लफ्ज़ सुनकर, आखिर मैं क्यों मरूं। ठीक है, देखिए दुनिया में ऐसे लोग भी आए जिन्होंने कहा, आती इस दुनिया में कहा अना रब्बुकुमुल आलम, फ़िरौन, नमरूद, शदाद, ये ऐसे लोग थे जिन्होंने दुनिया में आके ये कहा था अना रब्बुकुमुल आला, हम सबसे बड़े रब हैं या मैं सबसे बड़ा रब हूँ। लेकिन जब मौत के साथ उनका पंजा पड़ा, जब मौत ने उनके हाथों में हाथ डाला, तो उस वक्त वो जान गए कोई तो है। सिकंदर आज़म जब दुनिया फ़ानी से जाने लगे, कहा मेरे दोनों हाथ कफन से बाहर रख देना। लोगों को पता चले मैं खाली हाथ आया था और खाली हाथ इस दुनिया से जा रहा हूँ। अजल ने छोड़ा न किसरा न दारा, इसी से सिकंदर सफ़ाते भी हारा, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। कि मीन्स ना उनको मरने का गम। देखिए, मरने का गम और जीने का अंदो उन लोगों को नहीं होता जिन्होंने ख्वाहिशात नहीं पाली होती, और मरने का गम सिर्फ उन लोगों को और जीने का अंदो उन्हीं लोगों को होता है जो दुनिया में आके जब अपना होश संभालते हैं तो दिन बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशात को अपने सर के ऊपर सवार कर ले। जब इतनी ज़्यादा ख्वाहिशात को सवार कर लेंगे, एक ख्वाहिश के भी पूरे ना होने पर वो जीने को, ज़िंदगी को बार बार दोष देंगे, और वो मरने का उनको बहुत गम रहेगा क्योंकि उनकी ख्वाहिशात बहुत बड़ी होती है। वो दुनिया में आके खो जाते हैं, वो दुनिया के हो जाते हैं। और जो अल्लाह वाले होते हैं वो ऐसे नहीं होते। जिस तरह वो गालिब ने कहा था ना कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले अरमान मेरे लेकिन फिर भी कम निकले। लेकिन जो अल्लाह वाले होते हैं उनको कोई हज़ारों ख्वाहिशें नहीं होती, उनकी ख्वाहिश एक ही होती है, वो जिनका महबूब हकीकी है वो उनसे एक बार राज़ी हो जाए। दूसरा है, यकसा है इन्हें ज़िंदगी और मौत का आलम, मतलब ज़िंदगी और मौत इनके लिए बराबर है। ये जो अल्लाह वाले होते हैं इनके लिए ज़िंदगी और जितनी सांसें रब्बे करीम की तरफ से मिली हैं वो गनीमत समझ के गुजार रहे हैं, ठीक है ना। और जब मरने का वो बड़ी खुशी के साथ आता कि वो तो मौत को ज़िंदगी से ज़्यादा महबूब जानते हैं। क्यों वो जानते हैं? ये देखिए, वो जो हकीकी मोहब्बत है, इंसान जब इस दुनिया से जाता है दरमियान में सिर्फ़ एक पर्दा होता है, ठीक है, वो पर्दा चाक हो जाता है, इंसान अपने उस हकीकी रब के पास चला जाता है।
جہاں سے وہ آیا ہوتا ہے۔ دیکھیں وہاں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں، وہاں کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں، وہاں جو جس چیز کی انسان خواہش کرے گا وہ سب اس کے پاس ہوگا۔ وہاں رب کریم کے نیک بندوں کا، انبیاء کرام کا، شہداء اسلام کا وہاں اس انسان کے ساتھ سامنا ہوگا۔ وہاں پریشانیوں سے ماورا زندگی ہوگی، اور ایسی زندگی جو نہ ختم ہونے والی ہے۔ تو وہ جو اللہ والے ہیں، جو صحیح مرد کہلانے کے حقدار ہیں، تو زندگی اور موت کا عالم ان کے لیے برابر ہے۔ وہ زندہ ہیں یا وہ مر گئے ہیں یا مرنے کے قریب ہیں، تو وہ کسی قسم کا کوئی شکوہ ان کی زبان پہ نہیں آتا۔ باقاعدہ زندگی میں بھی وہ زندگی کو بھی غنیمت سمجھ کے گزار رہے ہوتے ہیں، آخرت کو تو وہ اس سے زیادہ لائٹ لے رہے ہیں، تو اس سے زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اصل مقام وہی ہے انسان کا۔ یہ دنیا ایک عارضی جگہ ہے، یہ ایک عارضی ٹھکانہ ہے، اور یہاں انسان کو کتنی مہلت ملتی ہے۔ دیکھیں اذان سے لے کے نماز کا وقفہ، اتنا جو وقت ہے وہ انسان کے لیے یہاں مقرر ہے۔ انسان پیدا ہوا تو اس کے کانوں میں اذان دے گی، اور جب انسان دنیا سے گیا تب اس کی نماز پڑھے گی۔ اب اذان سے نماز کے دوران جتنا وقفہ ہوتا ہے، جتنا وقت ہوتا ہے، وہ انسان کی ایک بہترین وہ انسان کی زندگی ہوتی ہے۔ اب اس میں وہ جیسا مرضی گزار جائے، اس میں بڑی بڑی خواہشات کے انبار لگا جائے، ٹھیک ہے نا، یا وہ اپنی زندگی کو جیسے مرضی گزار جائے، یہ اس انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے زندگی اور موت دونوں برابر ہوتے ہیں۔ واقف نہ برس سے نہ مہینے سے، ایک دم برس اور مہینے سے۔ اب ان کو مہینے اور برس کی نہیں پڑی ہوتی، جس دیکھو نا، بعض ہم زندگی یہ گزار رہے ہوتے ہیں، ہم ایک ایک لمحے کو اکاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آج میرے پاس اتنا ہے، پتہ نہیں کل کو ہو یا نہ ہو۔ ہم ابھی سال کا سٹارٹ ہوا، پورے سال کا مطلب کہ ہم ایک سر پہ بھوت سوار کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اتنی زیادہ خواہشات کو سر پہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں، ان کو برس اور مہینے، سالوں اور مہینے کی کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی۔ یہ جس دم زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، جس لمحے میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، یہ اسی لمحے میں خوش ہوتے ہیں۔ اور حتیٰ کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو دم غافل سو دم کافر، جس دم آپ اپنے اس رب کی یاد سے غافل ہو گئے، وہ آپ کی آنے والی سانس اور کافر کی سانس میں کوئی ڈفرنس نہیں ہوتا۔ اور یہ تو اپنی موجودہ سانسوں پہ توجہ دے رہے ہوتے ہیں۔ نہ شب کی مصیبت نہ کبھی روز کا ماتم، ٹھیک ہے نا، اور ان کو کبھی شب کی مصیبت، رات کی کسی مصیبت سے یہ نہیں ڈرتے۔ جو بھی ہو رب کریم کی طرف سے اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، مالا کہ تیرا بندہ ہوں۔ دیکھیں ماں ہے، بچے کو اگر کہیں پیٹے گی، کہیں مارے گی، تو اس کے کہیں فائدے کے لیے۔ استاد شاگرد کو مارے گا، پیٹے گا، اس کے کہیں فائدے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو رب اگر انسان پہ کوئی آزمائش لے آتا ہے تو اس کو وہ بڑی مصیبت سے بچانے کے لیے آتی ہے۔ تو جب ان پہ کوئی آزمائش آ جاتی ہے، وہ کبھی شب کی مصیبت اور روز کے رونے دھونے سے نہیں گھبراتے۔ دن رات گھڑی پہر ماہ و سال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ دن رات 24 گھنٹے جو ہمارے پاس وقت ہوتا ہے، وہ 24 گھنٹے میں، اور اس کے بعد گھڑی، اگر گھڑی کی بات کی جائے، یہ اتنا وقت ہوتا ہے کہ انسان کھڑا ہے نا، کھڑا ہونے سے بیٹھنے تک جو وقت ہوتا ہے اسے گھڑی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پہر کہا جاتا ہے دن کا ایک حصہ، مینس دن کے 4 حصے ہوتے ہیں، دن کا ایک حصہ 3 گھنٹے، ٹھیک ہے، اسے پہر کہا جاتا ہے۔ ماہ مہینے کو کہا جاتا ہے، سال کو 12 مہینوں کو کہا جاتا ہے۔ کہ مینس ہم قصہ مختصر یہ کہہ سکتے ہیں کہ 24 گھنٹوں میں یا صبح سے لے کے شام تک یا پورا سال جتنا وقت ان کے پاس ہوتا ہے، وہ اس وقت کو خوشی خوشی گزارتے ہیں۔ وہ کسی قسم کا کوئی شکوہ، کسی قسم کی کوئی شکایت، کوئی اپنی زبان تک نہیں لاتے، ٹھیک ہے نا۔ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں محو رہتے ہیں۔ پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ یہاں مرد کی یہ ڈیفینیشن کی گئی، وہ نہیں جو کڑیل جوان ہو، بہت زیادہ کسی کو بچھاڑ دے، کسی کو گرا دے، مطلب کچھ لوگوں کو پیٹ دے، ہم اسے مرد کہتے ہیں۔ نہیں صاحب، مرد وہ ہے جس میں یہ ہے، نہ اس کو جینے کا دکھ ہو، نہ اس کو مرنے کا غم ہو، زندگی اور موت اس کے لیے برابر ہو، وہ مہینے اور برس سے کسی طرح کی واقفیت نہ رکھتا ہو، جو لمحہ ہو اس میں وہ زندگی خوشکی گزار رہا ہو، اور اس کو نہ شب کی مصیبت ہو، نہ کبھی روز کا رونا دھونا ہو، دن ہو، رات ہو، گھڑی ہو، پہر ہو، ماہ و سال ہو، مہینہ سال ہو، وہ ہر لمحے جس کی زبان پہ، جس کے چہرے پہ مسکراہٹ رہتی ہے، وہ صحیح ایک مرد کہلانے کا حقدار ہے۔ چند حوالہ جاتی اشعار اب دیکھیے۔ کسی کا ہو رہے آتش، کسی کو کر رکھے، 2 روزہ زیست کو انسان نہ رائے گا کاٹے۔ کسی کا ہو جائے یا کسی کو اپنا بنا لے، 2 روز کی زندگی ہے، انسان اس کو بیکار نہ گزارے۔ عطا ان کی
ضیاء ان کی زمانے میں وفا ان کی، تیرے بندوں کی خوبی ہے خدا کی یہ خوشنودی، کہ اس کی عطا پہ، اس کی ضیاء پہ اور زمانے میں وفا پہ اگر انسان ہے، یہ اس رب کی خوشنودی ہے۔ مینز رب اس بات پہ خوش ہوگا اگر بندے میں یہ کوالٹیز پائی جائیں گی۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اور اس کے بعد موت کیا آ کے فقیروں سے تجھے لینا ہے، مرنے سے آگے ہی یہ لوگ تو مر جاتے ہیں۔ اے موت تو نے آ کے ان فقیروں سے کیا لینا ہے، یہ لوگ تو مرنے سے پہلے ہی مر جاتے۔ جان دی ہوئی اس کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ جان دے دی کیونکہ اس نے دی تھی، اصل حق تو یہ ہے، حق پھر بھی ادا نہیں ہوا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم نے تسلیم و رضا کے چوتھے بند پہ بات کی، تو امید کرتا ہوں آپ کو اس کی سمجھ لگ گئی ہوگی۔ اب نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔